خبر شامل کرتے ہیں ظفروان سے، میونسپل کمیٹی کے عملے کی غفلت سے سیوریج کا پانی لوگوں کے گھروں میں داخل ہونے لگا، لوگ اپنے گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے۔ ظفروان کا محلہ جموں کے جو شہر کا قدیمی اور تاریخی محلہ ہے، میونسپل کمیٹی کے عملے کی غفلت سے بارش کے بعد گلیوں محلوں میں پانی کھڑا ہونے کے باعث سیوریج کا پانی گھروں میں داخل ہو چکا ہے۔ میونسپل کمیٹی نے سیوریج کے پانی کی نکاسی کے لیے ایک پلاٹ رینٹ پر لیا ہوا تھا جس میں پانی کو چھوڑا جاتا رہا تھا۔ اب پلاٹ مالک نے سیوریج کا پانی بند کر دیا ہے۔ میونسپل کمیٹی کی طرف سے سیوریج کے پانی کا مستقل بنیادوں پر حل نہ کرنا شہریوں کا سب سے بڑا مسئلہ بن چکا ہے۔ اہل محلہ نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے جب چیئرمین میونسپل کمیٹی سے رابطہ کیا تو ان کا کہنا تھا کہ آپ اپنے متعلقہ ایم پی اے سے رابطہ کریں، جس پر شہریوں میں شدید غم اور غصے کی لہر پائی جا رہی ہے۔ شہریوں نے اعلی حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔